بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ تین اوصاف جن کی وجہ سے آئمہ اطہار علیہ السلام سلمان محمدی کو یاد کرتے تھے۔ راوی کہتا ہے، میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت اقدس میں عرض کیا کہ آپ سے سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ زیادہ سنا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، سلمان فارسی مت کہو بلکہ سلمان محمدی کہو، کیا تم نہیں جانتے کہ میں سلمان کو زیادہ یاد کرتا ہوں؟ راوی کہتا ہے، میں نے عرض کیا، نہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ان کے تین اوصاف کی وجہ سے میں ان کو بہت زیادہ پسند کرتا ہوں۔ پہلا، وہ اپنی خواہش نفس پر علی علیہ الصلوۃ والسلام کی خواہش کو مقدم رکھتے تھے، یہی منزل اطاعت و اتباع ہے۔ دوسرا، وہ فقراء و غربا سے محبت کرتے تھے اور ان کو صاحبان دولت پر ترجیح دیتے تھے۔ تیسرا، علم اور علماء سے محبت کرتے تھے، اسی وجہ سے میں اس کو زیادہ پسند کرتا ہوں۔